بسم الله الرحمن الرحیم شب شہادت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام بین الحرمین کربلا مقدسہ سے اس وقت آپ سب کے حق میں دعا گو ہوں کیونکہ آج اس امام کے شہادت کے شب ہے اور ہم پرسہ پیش کرتے ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہدائے کربلا کو کیونکہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے کمسنی کے عالم میں اسی کربلا مقدسہ میں وہ منظر دیکھے کہ اللہ کسی بھی بچے کو نہ دکھائے کبھی پھوپھیوں کے سروں سے چادریں چھینی جا رہی تھی کبھی دادا کے سر و تن میں جدائی ہو رہی تھی کبھی بھائی کے بازو قلم کیے جا رہے تھے کبھی چچا کے بازو قلم کیے جا رہے تھے امام نے بھی بہت ہی سخت منزلیں دیکھی امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے اور آخر میں انہیں بھی زہر دغا سے شہید کیا گیا آج ان کے شہادت کی شب ہے ہم دعا گو ہیں مولا آپ سب کی تمام تر نیک حاجات کو قبول فرمائے اللہ آپ کو آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے مولا جلد از جلد آپ کو کربلا اور سارے زیارات سے مشرف فرمائے مولا کوئی غم نہ دیں سوائے غم مظلوم کربلا کے مولا دنیا کے سارے مومنین مومنات کو اپنے حفظ و امان میں رکھے جو بیمار انہیں شفائے کل عنایت فرمائے محمد والے محمد کے صدقے میں آپ کی طرف سجدہ و سلام نائب الزیارہ کربلا مقدسہ